نشان لا عربية جوكي عثماني طرف عربية ٹھیک ہے جی عرفانی طرف عربية جوكي ٹھیک ہے كبيري طرف عربية جوكي ٹھیک ہے ياسر نے طرف ہزار روپیہ چوکی نے ٹھیک ہے جی ادی نے ابراہیم طرف ہزار روپیہ چوکی والے سینا ہے میں نے طرف ہزار روپیہ چوکی دو ہزار ٹھیک ہے دو ہزار ویلکم خوش آمدید آکھنے ہاں جی یوٹیوبر بھائی جی اسپیشلی جڑے وقار پردیسی صاحب نے خوشی شامل ہونے تائے جی اسا ویلکم خوش آمدید نہ سارے ہی آکھنے ہاں جی آئے جاؤ آئے جاؤ ماشاءاللہ جی ان پہ یہ اس کی باسن آر اللهم
اور کتنا پیسے نہیں اے 10000 روپے لے ہاتھ میں مڑا جڑا نا اے دد پوترا مڑا جڑا نا ہاں عمر فاروق نا ہے اس نو پٹرو کو گیا جی We'll be right back.
لوکو ایک گلا نہ ٹھوکو ایک کڑے جوان دی وے جوان دی وے ہاں جی ہاں اے مرکے تار ہوئے ہاں جی اے برائے صاحب اللہ اے سارے سکھیا بنا دے اے Oh,
جی بالکل امید کر سا جی اج ماڑا ولاگ تک پسند آیا اسی تو ماری ویڈیو اتنے تک ہی ہے ان سارا گڈیاں جگہ نہ ہونے کی وجہ تو میں ڈڈیال نہ جائی سکیا جی جناب بارات نال وکار صاحب نے بارات نال نہ جائی سکیا اصل چیز جگہ کونی سی تو میں گھر رچنا پی گیا تو اس وجہ تو میں تساں کی مزید اگے ویڈیو نہ دسی سکیا امید کر سا اج نہیں یہ جی ولاگ ہے یہ تصا کہ پسند آیا اسی اگر پسند آیا چینل سبسکرائب لائک اور شیئر ضرور کرے ایسا انشاءاللہ ایک نئے ویڈیو نال ملسا ہوں اپنے میزبان نعمان شوکت کی دیو اجازت ملسا ایک نئی ویڈیو نال اللہ سونے والا ہے اللہ نے